مجھ کو پہنچا دے خدا. احمد مختار کے پاس مجھ کو پہنچا دے خدا. احمد مختار کے پاس حال دل عرض کروں سید ابرار کے پاس. جس کو دیکھو اسی در پر چلا آتا ہے. جس کو دیکھو اسی در پر چلا کیدر سرکار کے پاس بھیڑ ہے شاہ گدا کیدر سرکار کے پاس. اور دیکھ کر رو دم نکل جائے میرا آپ کی دیوار کے پاس. مدینے کی دیوار کا ذکر اور اپنی محبت ایک اور شاعر نے اسی بہر کسی اور کلام میں لکھی تھی. سماعت فرمائیں. شاعر کہتا ہے کہ یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے ورنہ یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر در و دیوار کے ساتھ. کون روتا ہے لپٹ کر در و دیوار کے پاس دیکھ کر روزہ آئے
دم نکل جائے میرا آپ کی دیوار کے پاس، دم نکل جائے میرا آپ کی دیوار کے پاس، مجھ کو پہنچا دے خدا احمد مختار کے پاس، حال دل عرض کروں احمد مختار کے پاس۔